Janab, Dr. Aziz Qureshi Sahab, Izzat Maab, Governor Uttarakhand, Khabil Sad Ehtiram, Muhatrama, Dr. Sayyida Sayyidain, Chancellor, Maulana Azad National Urdu University, Hadir Aziz Shakhsiyat, Muhatram, Dr. Khaja Shahid, Pro Vice Chancellor, Maulana Azad National Urdu University, Professor Wahab Qaisar, Directorate of Distance Education, MANUU, Dr. Ehtisham, Head of the Department, Department of Mass Communication and Journalism, Jalsegah mein maujood, mukhtalif shobehaye hayat se taluq rakhne wali shakhsiyat, Maulana Azad National Urdu University ki tadrisi aur ghair tadrisi arakeen, media ke arakeen, muazzaz mehmanan, talaba o talibat, sabko adab o assalamu alaikum. Hazirin mehfil, program ki baqaida shuruaat se pehle, sabse pehle to ek nagahani suratehal ke liye main behad dil se university ke tamam afraad ki janib se maafi ki khaaskar hoon Dr. Aziz Qureshi sahab se. ایک اہم اطلاع یہ دینی تھی کہ کسی اہم کام کے سلسلے میں ہمارے معزز وائس چانسلر صاحب دلی تشریف لے گئے ہیں اسی وجہ سے وہ آج کے پروگرام کا حصہ نہیں ہیں جس طرح سے پروگرام آپ کے سامنے آیا تھا اس میں کچھ ہلکی سی تبدیلی ہوئی ہے جی اس تبدیلی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام جاری رکھیں گے جس طرح سے حسب روایت ہمارا پروگرام قرآن پاک کی تلاوت سے ہوتا ہے میں شعبہ ترجمہ کے ریسرچ سکولر محمد عدنان سے خواہش کرتی ہوں کہ وہ چند آیات کے خرط یہاں پیش کریں اور اس کا ترجمہ بھی السلام علیکم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم ترجمہ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے قسم ہے روز روشن کی اور رات کی جبکہ وہ سکون کے ساتھ طاری ہو جائے اے نبی تمہارے رب نے تم کو ہرگز نہیں چھوڑا اور نہ وہ ناراض ہوا اور یقیناً تمہارے لیے بعد کا دور پہلے دور سے بہتر ہے اور عنقریب تمہارا رب تم کو اتنا دے گا کہ تم خوش ہو جاؤ گے کیا اس نے تم کو یتیم نہیں پایا اور پھر ٹھکانہ فراہم کیا اور تمہیں ناواقف راہ پایا اور پھر ہدایت بخشی اور تمہیں نادار پایا پھر مالدار کیا لہٰذا یتیم پر سختی نہ کرو اور سائل کو نہ جھڑکو اور اپنے رب کی نعمت کا اظہار کرو السلام علیکم محفل خواجہ احمد عباس صدی تقاریب کے سلسلے میں مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی اور خواجہ احمد عباس سینٹینری سیلیبریشن کمیٹی کے اشتراک سے یہ دو روزہ پروگرام یہاں ڈپارٹمنٹ آف ماس کمیونیکیشن اینڈ جرنلزم کے عملی تعاون سے پیش کیا جا رہا ہے
اس موقع پر یقیناً مختلف شعبوں سے مختلف شہروں سے ہمارے درمیان مہمان موجود ہیں بالخصوص دو اہم شخصیات ہمارے درمیان ہیں تو ان سب کے لیے استقبالیہ کلمات کے لیے میں زحمت کلام دیتی ہوں پروفیسر وہاب خیسر صاحب کو آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کے شعبہ ترسیل عامہ و صحافت کے زیر اہتمام خواجہ احمد عباس ایک افسانوی شخصیت اور ان کی وراثت کے زیر عنوان منائی جانے والی دو روزہ خواجہ احمد عباس صدی تقاریب کے افتتاحی اجلاس میں آپ تمام مہمانوں اور حاضرین کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ میں خاص کر جناب ڈاکٹر عزیز قریشی صاحب ہز ایکسلنسی گورنر اتراکھنڈ کا صمیم قلب سے استقبال کرتا ہوں کہ آپ اس افتتاحی اجلاس میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے تشریف لائے۔ جہاں تک آپ کے تعارف کا تعلق ہے میں نہیں سمجھتا کہ ڈاکٹر عزیز قریشی صاحب کسی تعارف کے محتاج ہیں۔ میں محترمہ ڈاکٹر سیدہ سیدین حمید چانسلر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کا خیر مقدم کرتا ہوں کہ آپ نے اس افتتاحی جلسے میں کلیدی خطبے سے ہمیں نوازنے کی ہماری دعوت قبول کی۔ ممنون ہوں ڈاکٹر خواجہ محمد شاہد پرو وائس چانسلر مانو کا کہ آپ نے آج کے اس جلسے کی صدارت قبول کی۔ شہر اور بیرون شہر سے تشریف لائے تمام مہمانوں کا خیر مقدم کرتا ہوں، خاص کر ممبئی سے تشریف لائے ساغر مہدی، شافع خدوائی علی گڑھ سے، سید عالم دہلی سے، جناب سداکر جھا صاحب، سداکر واجہ صاحب، اور یہ ڈرامے کی پیشکشی میں یو ول کم بیک باپو کے پیش کرنے والے، اور دوسرا اور ایک اجلاس جو کولاج پر پیش ہونے والا ہے، ان تمام ٹروپس کا میں خیر مقدم کرتا ہوں۔ شکریہ۔ پروفیسر وہاب خیسر صاحب، خیر مقدمی کلمات کے لیے۔ حاضرین محفل، ان خیر مقدمی کلمات کے ساتھ میں ہم گلوں کی خوشبو کو بھی شامل کر لیتے ہیں۔ میں اب اپنی طالبات سے خواہش کرتی ہوں کہ وہ شہ نشین پر موجود اکابرین کی خدمت میں ہدیہ گل پیش کریں۔ سب سے پہلے مس الفت آرا، اسٹوڈنٹ ہے یہ ماس کمیونیکیشن اینڈ جرنلزم کی، ان سے میں خواہش کرتی ہوں کہ وہ ہمارے چیف گیسٹ ڈاکٹر عزیز قریشی صاحب کی خدمت میں ہدیہ گل پیش کریں۔ مس شگفتہ پروین، اسٹوڈنٹ ہے ایم اے ویمن اسٹڈیز کی، ان سے خواہش کرتی ہوں کہ وہ ہماری چانسلر میڈم کی خدمت میں پھول پیش کریں۔ نغمہ تبسم، ایم فل اسکالر ڈپارٹمنٹ آف اردو، یہ ہدیہ گل پیش کریں گی ہمارے پرو وائس چانسلر جو آج صدارت فرما رہے ہیں ان کی خدمت۔ حاضرین محفل، آج کی یہ محفل اس طرح سے بھی اہم ہے کہ خواجہ احمد عباس کی تحریروں پر مبنی دو کتابوں کی یہاں رسم اجرا عمل میں آ رہی ہے۔ چونکہ اس میں ایک کتاب بالکل ابھی پریس سے آئی ہے، اس کی زیادہ کاپیاں اویلیبل نہیں ہیں، باوجود اس کے ہماری چانسلر میڈم کی یہ بڑی خواہش تھی کہ حیدرآباد ایک ایسا شہر ہے جو کتاب کی رسم اجرا کے لیے مناسب ہوگا، اور مولانا آزاد یونیورسٹی اس کے لیے ایک بہترین پلیٹ فارم ثابت ہوگی۔ یہ دو کتابیں ابھی بس تھوڑی ہی دیر میں ہمارے چیف گیسٹ ڈاکٹر عزیز قریشی صاحب اس کی رسم اجرا انجام دیں گے، لیکن مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ان دو کتابوں کے متعلق مختصر سا تعارف ہم حاصل کر لیں۔ اس تعارف کو پیش کریں گے ڈاکٹر ابوالکلام، صدر شعبہ اردو، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی۔ میں ان سے خواہش کرتی ہوں کہ وہ کتابوں پر مختصر سا تعارف پیش کریں۔ السلام علیکم۔ ڈاکٹر سیدہ سیدین حمید اور ڈاکٹر سیدہ سیدین حمید اور عفت فاطمہ کی مرتب کرتا کتاب
خواجہ احمد عباس روٹی حسن اور انقلاب، خواجہ احمد عباس بریڈ بیوٹی اینڈ ریولیوشن کا مختصر تاہم جامع تعارف پیش خدمت ہے۔ خواجہ احمد عباس 7 جون 1914 میں پانی پت کے ایک معروف خاندان میں پیدا ہوئے اور 1 جون 1987 کو ممبئی میں انتقال کیے۔ انہوں نے اپنی 73 سالہ زندگی میں 74 کتابیں تحریر کیں۔ مرتبین نے مذکورہ کتاب کو 11 حصوں میں تقسیم کیا ہے اور 150 صفحات پر مبنی اس کتاب میں خواجہ احمد عباس جیسی ادبی، صحافتی اور فلمی شخصیت کی 74 کتابوں، 40 فلموں، 89 افسانوں اور 3000 صحافتی تحریروں کا تجزیاتی احاطہ کیا ہے، جو خواجہ احمد عباس جیسی ٹھاٹھے مارتی سمندری شخصیت کو کوزے میں بند کرنے کے مترادف ہے۔ اس کتاب کی ترتیب کا مقصد قارئین کو خواجہ احمد عباس کی ادبی، صحافتی اور فلمی متنوع اور متنوج موضوعاتی و فنی دنیا کی سیر کرانا ہے۔ کتاب کے پہلے حصے میں مرتبین نے خواجہ احمد عباس کی ساخت و پرداخت پر توجہ مرکوز کی ہے اور یہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ وہ کون سے خاندانی اور سماجی عوامل تھے جنہوں نے خواجہ احمد عباس کو خواجہ احمد عباس بنایا۔ زیر تعارف کتاب کے اس حصے کا عنوان ابراہیم اور فرزند ہے، جس سے خواجہ احمد عباس کی زندگی کا علامتی اور تلمیحی انداز میں باقاعدہ آغاز ہوتا ہے۔ کتاب کے دوسرے حصے کا عنوان ایک غیر ادیب کا اقرار نامہ ہے، جو بڑا تنزیاتی ہے، جس میں خواجہ احمد عباس کا مشہور و معروف افسانہ ابابیل اور ان کی غیر معمولی ذہانت اور تخلیقی صلاحیت کے اعتراف میں لکھا گیا ملک راج آنند کا خط شامل ہے۔ علاوہ ازی ان کی خود نوشت سوانح عمری میں ایک جزیرہ نہیں ہوں، آئی ایم ناٹ این آئس لینڈ، سے وہ باتیں لی گئی ہیں جو انہوں نے اپنی تخلیقی اپج اور فنی ریاضت سے متعلق کہی ہیں۔ کتاب کے تیسرے حصے کا عنوان ترقی پسند ادب کے خطرات پیرلز آف پروگریسیو لٹریچر ہے، جس کے تحت ان کا متنازع فی افسانہ میری موت یا سردار جی زیر بحث آیا ہے، جس میں خواجہ احمد عباس تقسیم ہند کے بعد سرحد کے دونوں جانب برپا فرقہ وارانہ فسادات پر یلغار کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اس افسانے کے لیے انہیں کٹر فرقہ پرست، پاکستانی ایجنٹ اور مسلم و سکھ مخالف قرار دیا گیا اور کس طرح سے وہ نامساعد حالات سے نبرد آزما ہوئے، ان تمام پہلوؤں کا اس حصے میں احاطہ کیا گیا ہے۔ کتاب کے چوتھے حصے کا عنوان میرا طویل معاشقہ ہے، مائی لانگ لو افیئر، جو جواہر لال نہرو سے ان کے تاحیات رشتے سے متعلق ان کی تحریروں پر مشتمل ہے۔ نہرو خاندان سے ان کا یہ رشتہ اندرا گاندھی کے ایمرجنسی کے زمانے تک قائم رہا۔ انہوں نے اندرا گاندھی کی تاریخ میں سرخ گلاب کی واپسی، ریٹرن آف دی ریڈ روز کے عنوان سے کتاب لکھی، لیکن ایمرجنسی کے بعد انہوں نے 2 اور کتابیں، وہ عورت، دیٹ وومن، کسی اور دن کی طرح ایک دن، اینی ڈے لائک اینی ادر ڈے کے عناوین سے لکھیں، جن میں انہوں نے اندرا گاندھی سے اپنی بیزاری کا اظہار کیا ہے۔ کتاب کے پانچویں حصے کا عنوان نیا سنسار ہے، جس میں آزاد ہندوستان کے مار وجود میں آنے سے متعلق تلخ و شیریں حقیقتوں کا تذکرہ ہے۔ علاوہ ازیز حصے میں بلٹس کی صحافتی تحریریں، ان کی خود نوشت اقتباسات شامل کیے گئے ہیں۔ کتاب کے اسی حصے میں ان کے افسانے اجنتا کے ہیرو نرمل کی اس ذہنی اور نفسیاتی کشمکش کو پیش کیا گیا ہے جو غلطی سے ایک ہندو کو مسلمان سمجھ کر قتل کیے جانے سے پیدا ہوتی ہے۔ افسانے کے متبع حصے تک نہایت حساس نرمل بار بار معاشرے کی ناگفتگو حالت سے بیزار ہو کر فراریت کا شکار ہوتا ہے۔ بالآخر نرمل محسوس کرتا ہے کہ صحت مند معاشرے کی تشکیل کے محاذ پر منظم جہد و عمل کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ اس کا یہ طرز عمل افسانہ نگار کی رجائیت پسندی پر مبنی تصور تشکیل معاشرہ پر دلالت کرتا ہے۔ کتاب کے چھٹے حصے کا عنوان دھرتی کے لال ہے، جس میں اشتراکی تحریک سے ان کی محبت و نفرت کے رشتے کا جامع تذکرہ کیا گیا ہے۔ وہ اپنے دوستوں کے برعکس اشتراکی جماعت کے کارڈ بردار ممبر نہیں تھے، وہ اشتراکی جماعت کے بے باک حامی تھے اور بے خوف ناقد تھے۔ ان کی اس صفت کے باعث انہیں انجمن ترقی پسند مصنفین سے نکال دیا گیا تھا اور رامانند ساگر کے ناول اور انسان مر گیا کے پیش لفظ لکھنے پر ان کے خلاف کیس درج کیا گیا تھا۔ انہوں نے 1943 کے قحط بنگال کے دوران میں کلکتہ کی گلیوں میں مرتے ہوئے بچوں کو دیکھ کر لکھا تھا کہ یہی بچے کل کے نکسلائٹس ہوں گے۔ یہ بات بعد میں سچ ثابت ہوئی اور 1980 میں انہوں نے اسی نام سے ایک فلم بنائی، جس پر انہیں بہترین اداکاری کے لیے قومی طلائی تمغے سے نوازا گیا تھا۔ ان تمام پہلوؤں کے اس حصے میں احاطہ کیا گیا ہے۔ کتاب کے ساتویں حصے کا عنوان بمبئی رات کی باہوں میں ہے، جس میں ہندوستانی فلم صنعت سے ان کی ذہنی و قلبی والہانہ محبت کا مختصر تاہم جامع ذکر کیا گیا ہے۔ اس باب میں بمبئی فلم صنعت سے ان کے متنوع پیشہ ورانہ تعلقات کا تذکرہ کیا گیا ہے۔ کتاب کے آٹھویں حصے کا عنوان یادداشتیں ہیں،
جس کے تحت ان لوگوں کی یادداشتوں کو یکجا کیا گیا ہے جن کی زندگیوں کو خواجہ احمد عباس نے متاثر کیا تھا، جس میں امیتابھ بچن سے لے کر احمد انور تک کی یادداشتیں شامل ہیں۔ کتاب کے اس پورے حصے میں جو چیز لیزری لہر کی طرح رواں دواں ہے وہ یہ کہ خواجہ احمد عباس نے اپنی مثالی تصورات زندگی کے مطابق اپنی زندگی گزاری۔ کتاب کے نویں حصے کا عنوان جاگتے رہو ہے، جس میں سنسر شپ کے خلاف خواجہ احمد عباس کی محاذ آرائی کا احاطہ کیا گیا ہے۔ اس محاذ آرائی کا آغاز 1986 میں بنی فلم، ان کی فلم چار شہر ایک کہانی کی سنسرشپ سے ہوتا ہے۔ اس فلم کو لے کر خواجہ احمد عباس بنام یونین آف انڈیا مشہور مقدمہ چلا۔ یہ پہلا واقعہ تھا جب عدالت عظمیٰ کے فاضل جج حضرات نے سپریم کورٹ کے اندر اس فلم کو دیکھا اور اپنے تاریخی فیصلے میں جج حضرات نے سنیما کی پری سنسرشپ کو دفعہ 19 کلاس 1 زیڈی کلاس 1 کے خلاف ورزی کہا۔ مختصر کتاب کے دسویں حصے کا عنوان ایک آدمی ہے، جس کا وجہ تسمیہ یہ ہے، ایک آدمی خواجہ احمد عباس کی فلمی زندگی کا آغاز اور ان کی زندگی و فلمی زندگی کا اختتام بھی ہے۔ یہ شانتا رام کی فلم آدمی پر ان کا تبصرہ ہی تھا جس نے انہیں فلمی دنیا کے مرکز تک پہنچایا تھا۔ ایک آدمی ان کی بالکل آخری فلم کا نام بھی ہے جو بدقسمتی سے ان کے انتقال کے بعد مظر عام پر آئی۔ کتاب کے بالکل آخری حصے کا عنوان ان کی فلم راہی ہے، جو علامتی طور سے ان کی زندگی سے منسوب ہے۔ 1953 میں بنی یہ فلم چائے کے باغ کے مزدوروں کی زندگی کی عکاسی کرتی ہے۔ خواجہ احمد عباس نے فلم ملک راجانند کے ناول دو پتیاں اور ایک کلی ٹو لیوز اینڈ ابٹ سے متاثر ہو کر بنائی تھی۔ اس فلم میں خواجہ احمد عباس استعماریت پسندوں کے مظالم کے خلاف شیر کے مانند دہاڑتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ دوسری زیر تعارف کتاب مرحومہ پروفیسر زہرہ مہتی نے مرتب کی ہے، جو خواجہ احمد عباس کے نمائندہ افسانوں پر مشتمل ہے، جسے بکتوا جامعہ نے شائع کیا ہے۔ یہ کتاب بھی خواجہ احمد عباس کی 7 سالہ تقریبات کے تحت تیار کی گئی ہے۔ اگر مجھ سے ملنا ہے، اس کتاب کا عنوان ہے۔ دراصل یہ عنوان خواجہ احمد عباس کی وصیت سے ماخوذ ہے۔ اپنی وصیت میں انہوں نے لکھا تھا، اگر آپ مجھ سے ملنا اور بات کرنا چاہیں تو ہماری لکھی کتابوں کے اوراق پڑھیے۔ اس مرتبہ کتاب میں جملہ 18 افسانے شامل ہیں، جن کا شمار خواجہ احمد عباس کے نمائندہ افسانوں میں ہوتا ہے۔ مرتبہ نے اس کتاب میں خواجہ احمد عباس کے سبھی افسانوں افسانوی مجموعوں سے منتخب افسانوں کو شامل کیا ہے۔ شکریہ۔ میں ہمارے طالب علموں کو یہ بتانا چاہوں گی کہ خواجہ احمد عباس کے جو کام اور کارنامے رہے وہ دراصل مختلف جہات پر مبنی ہیں، ادب، صحافت اور فلم سے۔ ان کے متعلق تفصیلات آپ آگے آنے پروگرامز میں آنے آگے آج اور کل جو منعقد ہو رہے ہیں پروگرامز، ان میں آپ سنیں گے، دیکھیں گے اور خواجہ احمد عباس کے بارے میں مکمل طور پر آپ جان سکیں گے۔ حاضرین محفل، ایک چھوٹی سی گزارش یا ریکویسٹ سمجھیے گا کہ آپ سب اپنے اپنے موبائلز سائلنٹ موڈ میں کر دیں یا بند کرتی ہوں کہ وہ کتابوں کی رسم رونمائی انجام دیں۔ عبد القدیر سے میں خواہش کرتی ہوں کہ وہ کتابیں لے کر آئیں۔ بہت شکریہ۔ میں ایک اور گزارش، ڈک ماس کمیونیکیشن اینڈ جرنلزم کے اسٹوڈنٹس کا ترجمان رسالہ اظہار، اس کی بھی وہ رسم اجرا انجام دیں۔
معزز حضرین زوردار تالیوں کے ساتھ اس کا خیر مقدم کریں. یہ بائی لنگول ہے, اس بار پہلی مرتبہ اردو اور انگلش دونوں میں اس کو شائع کیا گیا ہے. بہت شکریہ. اب میں نہایت ادب و احترام کے ساتھ آج کی ہماری کلیدی خطبے کی مقرر محترمہ ڈاکٹر سیدہ سیدین حمید چانسلر مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی سے درخواست کرتی ہوں کہ وہ کلیدی خطبے سے ہمیں سرفراز فرمائیں. اتراکھنڈ کے عزت مآب گورنر صاحب ڈاکٹر عزیز قریشی, خواجہ شاہد پرو وائس چانسلر صاحب, وہاب قیصر صاحب, احتشام احمد خان صاحب اور معزز حاضرین, آج یہاں جو لوگ اس بہت ہی اہم اور مبارک موقع پہ تشریف لائے ہیں, میں آپ سب کا ایک چانسلر کی حیثیت سے آپ کا بہت بہت خیر مقدم کرتی ہوں. اور یہاں میں کچھ ڈبل رول سا پرفارم کر رہی ہوں. ایز اے چانسلر, شاہد صاحب نے کہا کہ آپ پریزائڈ کریں گے, میں نے کہا نہیں آپ پریزائڈ کریں گے, میں تو ایک کی نوٹ ایڈریس, اس لیے اس کو کی نوٹ کہیے یا میرے تاثرات کہیے, کیونکہ میں یہ چاہتی ہوں کہ آج جس طرح کے ڈیپلی اویئر اور انٹیلیجنٹ آڈینس یہاں بیٹھے ہیں, ان کو خواجہ احمد عباس کے بارے میں کچھ باتیں ان سے میں شیئر کروں. امید ہے آپ مجھے معاف کریں گے, کچھ چیزیں میں انگریزی میں کہوں گی, کچھ اردو میں کہوں گی, اتنی اچھی زبان تو نہیں بول سکتی, مگر بہرحال بہت کوشش کرتی ہوں, لہٰذا کچھ ملی جلی زبان میں اپنی بات کہنے کی جرأت کرنا چاہتی ہوں. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ عزیز قریشی صاحب نے یہ سینٹینری سیلیبریشنز کمیٹی کی بنیاد ڈالی, خواجہ احمد عباس کے نام کو ایک بار پھر جب ملک ایک بحران میں مبتلا ہے اس وقت خواجہ احمد عباس کے نام کو ایک فروغ دیا اور اس کے روح رواں رہے وہ, اور انہی کی چھتر چھایا میں سرپرستی میں ہم لوگ یہ ایک جہد کر سکے اور ہماری یونیورسٹی یعنی مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں یہ تقریب ہو رہی ہے, اس کی مجھے بے حد خوشی ہے. اور اس بات کی بہت خوشی ہے کہ یہ جو ہم نے ایک کافی ٹیبل کمپینڈیم نکالا ہے عباس صاحب کے پورے کاموں کا احاطہ کرتے ہوئے, یہ یہاں اس کا اجرا ہوا, حالانکہ یہ کام ابھی بھی کمپلیٹ پوری طرح سے نہیں ہوا ہے, ورک ان پروگریس ہے, مگر پریس میں سے دو کاپیاں جلدی سے ہم نکال کے لائے کیونکہ میں چاہتی تھی کہ اس کی پہل یہاں ہو. اور دوسری بات میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو منتخب افسانوں کی ایک کتاب ریلیز ہوئی ہے وہ ایک لحاظ سے میرے لیے بہت ہی ایک معتبر چیز ہے, اس لیے کہ وہ عباس صاحب کے افسانے ہیں اور اس لیے بھی کہ اس کو ڈاکٹر صغرا مہدی کی آخری تصنیف ہے, انہوں نے یہ ایڈٹ کی اور اس کے جس دن اس کا اجرا ہوا تین مورتی میں اس کے دو دن کے بعد ان کا انتقال ہو گیا, اور ان کا یہ کام سمجھیے ہمارے لیے بہت لحاظ سے یہ کام اتنا شاندار کام ہے اور اس کا بھی اجرا یہیں ہونا بہت ضروری تھا اردو کے وسیلے سے, کیونکہ اردو کے وہ ایک بہت ممتاز شخصیت تھیں. 16 جنوری 2014 کو بمبئی میں یہ خواجہ احمد عباس سینٹینری سیلیبریشنز کک آف ہوئے, اور یہ کہاں ہوئے, یہ ہوئے ورلی میں ولبھ بھائی پٹیل گراؤنڈز میں, جہاں امیتابھ بچن صاحب نے, جو کہ آپ کو معلوم ہوگا کہ امیتابھ بچن کو عباس صاحب فلموں میں لے کے آئے ساتھ ہندوستانی میں, اور امیتابھ بچن نے اس میں یہ کہا کہ میں اتنا لمبا تھا کہ مجھے کوئی لینے کو راضی نہیں تھا, مگر عباس صاحب نے ہی ڈیسائیڈیڈ ٹو ٹیک اے رسک ود اے ٹال پرسن, اور انہوں نے مجھے کاسٹ کیا.
تو امیتابھ بچن صاحب نے ایک اوارڈ اناؤنس کیا. اس اوارڈ کا نام ہے خواجہ احمد عباس اوارڈ فار دا موسٹ سوشلی ریلیونٹ فلم آف دا ایئر. اور وہ اوارڈ ایک فلم کو ملا جس کا نام ہے شاہد. اور آپ کو معلوم ہوگا کہ شاہد اس وکیل کا نام تھا جو کہ یہ ٹیررزم کے کیسز کو ڈیفینڈ کر رہا تھا, اور اس سلسلے میں, اس ڈیفینس کے سلسلے میں اس کو ہاؤنڈ کر دیا گیا, آخر کار اس کو مار ڈالا گیا. ایک جوان بڈنگ اینڈ اے ویری پرومسنگ لائر. تو یہ اوارڈ انسٹیٹیوٹ ہوا اور انہوں نے یہ کہا کہ میں اپنے گرو کو, اپنے مینٹور کو, اپنے محسن کو یہ میرا خراج عقیدت ہے. اگر عباس صاحب زندہ ہوتے تو وہ بھی آج ایک فلم بناتے جس کا نام ہوتا شاہد. تو اب تھوڑا سا میں آپ کو خواجہ احمد عباس سے ذرا سا متعارف کرنا چاہتی ہوں. مجھے یقین ہے کہ ہم سب گورنر صاحب کو سننے کے لیے بیتاب ہیں, مگر خواجہ احمد عباس کا, ان کا سب سے پہلے برتھ اور ان کا جینیسز. خواجہ احمد عباس کہتے ہیں اپنی سوانح عمری میں, آئی ایم ناٹ این آئیلینڈ میں, وہ کہتے ہیں یوں تو میں اپنے پیدا ہونے سے بہت پہلے ہی پیدا ہو گیا تھا. اب اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے, اور وہ بتاتے ہیں, میرا مطلب ادب, تعلیم اور کلچر کے ورثے سے ہے جو میرے پیدا ہونے سے پہلے میرے گھر میں تھا, اور میں نے حال ہی کی شاعری میں پرورش پائی, کتابوں اور رسالوں میں پلا اور بڑھا. مجھے صحیح معنوں میں کتابوں کا کیڑا کہا جا سکتا ہے. نانہال حالی کے خاندان تھا. نانا خواجہ سجاد حسین حالی کے بیٹے اور علی گڑھ یونیورسٹی کے پہلے گریجویٹ. شافق ادوائی صاحب تشریف رکھتے ہیں, انہوں نے بہت شاندار فنکشن کیا اس علی گڑھ میں خواجہ احمد عباس کے علما میٹر میں, جہاں ان کے دادا, ان کے نانا خواجہ سجاد حسین وہاں کے پہلے گریجویٹ تھے شافی صاحب. چچا خواجہ غلام الثقلین وکیل سیاست اور ادب کے رسیا. گھر کی عورتیں, اور یہ قابل غور ہے, گھر کی عورتیں تہذیب نسواں میں مضامین لکھنے والی. تو یہ انہوں نے مختصر طور سے اپنے برتھ اور جینیسس کے بارے میں لکھا ہے. اور ان کے آباء اجداد مدینے سے ہجرت کر کے مختلف مقامات سے ہوتے ہوئے شمالی افغانستان سے ہرات پہنچے, اور ان کے اولاد سے ایک بزرگ خواجہ ملک علی غیاث الدین بلبن کے زمانے میں پانی پت آئے, اور یہاں ان کا بہت گرم جوشی سے استقبال کیا گیا. سلطان بلبن نے ان کو بہت سی زمین اور عیدین کا خطبہ یہ پڑھنے کا ان کو ذمہ دار ٹھہرایا, اور بہت سی زمینیں دے دیں تاکہ ان کو کسی قسم کی اکنامکلی ان کو فراغت ہو تاکہ وہ لکھنے پڑھنے کا کام کر سکے. بہرحال ان کے جو دادا تھے خواجہ غلام عباس, بہت ہی گرم مزاج کے تھے, بہت سامراجی حکومت کے بہت خلاف تھے, اینٹی گورنمنٹ کے کام کے لیے انہوں نے 1857 کے جو لوگ لٹ کے اور جو لوگ ڈر کے پانی پت آئے تھے ان کو سب کو پروٹیکٹ کیا, اور ان کو اس کے لیے اریسٹ کیا گیا. مگر ہندو اور مسلمان پانی پت کے لوگ یکجا ہو کر, اور خواجہ غلام عباس کو انہوں نے یہ التجا کی کہ ان کو فری کیا جائے, مگر ان کے دل میں انگریز کے لیے جو غصہ تھا یہی خواجہ احمد عباس کو ورثے میں ملا تھا. حاضرین, آپ لوگ جو سب تھوڑا بہت آپ نے سب نے عباس صاحب کی فلمیں دیکھی ہیں, عباس صاحب کے افسانے پڑھے ہیں, عباس صاحب کے ناول پڑھے ہیں, تو عباس صاحب ایک کمیونیکیٹر تھے. اگر آپ ہمارا یہ کمپینڈیم دیکھیں گے تو اس میں عباس صاحب ایک وہ جو بھونپو ہوتا ہے جس میں فلموں میں پرانے وقت میں اس میں لاؤڈ سپیکر کے بدلے میں اس میں ڈائریکٹر ڈائریکشن دیتا ہے, تو اسی طرح سے وہ ایک لاؤڈ سپیکر سے اپنی خیالات کو کمیونیکیٹ کرنا چاہتے تھے. اور اس میں وہ یہ, آپ کو بعد میں ہماری ایک چھوٹا سا گروپ ہے ہماری اردو محبت,
اس کے وسیلے سے آپ کو یہ سب آپ دیکھیں گے، اس کا پرفارمنس دیکھیں گے، مگر اس وقت یہ کہنا کافی ہے کہ ایز اے کمیونیکیٹر عباس صاحب نے کہا مجھے کچھ کہنا ہے اور میں ہر ممکن طریقے سے کہنے کی کوشش کرتا ہوں، کبھی بلٹس میں لاسٹ پیج لکھ کر، کبھی آزاد قلم لکھ کر، کبھی دوسرے اخباروں اور رسالوں کے لیے مضمون لکھ کر، کبھی افسانے کی شکل میں، کبھی ناول، کبھی ڈاکیومنٹری، کبھی فلم بنا کے، کبھی دوسروں کی فلم کی کہانی یا ڈائیلاگ لکھ کے، یا اپنی فلمیں ڈائریکٹ کر کے. سو دا پرپز آف مائی رائٹنگ اینڈ دا پرپز آف مائی ایگزسٹنس از ٹو کمیونیکیٹ، آئی ایم اے کمیونیکیٹر. دوسری بات جو خواجہ صاحب نے، جس بات کو آپ ہم سب اپنی زندگی میں اگر اس بات کو پرو لیں تو یہ ایک بہت ہی ہمارے لیے ایک بڑا اچھا انسٹرومنٹ ہے. خواجہ صاحب، اور یہ میں آپ کو تین لائنوں کا کوٹیشن پڑھ رہی ہوں، ظفر پیامی صاحب نے لکھا تھا ان کی رحلت کے ایک سال بعد. انہوں نے کہا کہ جس کا دا ٹائٹل آف دس از لائف کین ناٹ بی کمپارٹمنٹلائزڈ. خواجہ احمد عباس جس انسان پرست سوشلسٹ، انسان پرست سوشلسٹ اور سیکولر روایتوں کے نام لیوا تھے. اب یہ تین ان کے پلر سمجھ لیجئے، ہیومنزم، انسان پرست، سیکولر اور سوشلسٹ جن کے نام لیوا تھے، اس میں علم، عقل اور عشق کو کبوتروں کے ڈربوں کی طرح الگ الگ خانوں میں بانٹا نہیں جاتا. سمجھے آپ، یعنی عشق، علم اور عقل کو الگ الگ کمپارٹمنٹس میں بانٹا نہیں جاتا، بلکہ ایک ہی آفتاب ذہن انسانی کی روشن کرنیں سمجھا جاتا ہے. تو یعنی ایک کمپارٹمنٹ میں بانٹنے کے بدلے میں سب ایک ہی آفتاب کی روشن کرنیں ہیں، اور یہ دوسری عباس صاحب کی فلسفی کا دوسرا جز ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عباس کیا تھا؟ ناولسٹ تھا، شارٹ سٹوری رائٹر تھا، جرنلسٹ تھا، فلم میکر تھا، کیا تھا عباس کیا تھا؟ اب یہ ان کا انگریزی میں اقتباس ہے، میں آپ کو پڑھ کے سناتی ہوں، آپ اس کو غور سے سنیے. دا ناولسٹ سے سیل فونز ہیو ٹو بی آف اور یو کین گو آؤٹ سائڈ. ایک عباس صاحب نے لکھا ہے کال کریڈو آف اے نان رائٹر. اب سنیے اس کو، دا ناولسٹ سے خواجہ احمد عباس از نو ناولسٹ، ہی واز اونلی اے شارٹ اسٹوری رائٹر. دا فلم میکر سے خواجہ احمد عباس از نو فلم میکر، ہی از اونلی اے شارٹ اسٹوری رائٹر. دا جرنلسٹ سے خواجہ احمد عباس از نو جرنلسٹ، ہی از میئرلی اے شارٹ اسٹوری رائٹر. دا شارٹ اسٹوری رائٹر سے خواجہ احمد عباس از نو لٹریری شارٹ اسٹوری رائٹر، ہی از میئرلی اے ہیک جرنلسٹ ڈرائنگ دا مٹیریل فرام ہز اسٹوریز فرام دا کالم آف ڈیلی نیوز پیپرز. اپنے بارے میں وہ یہ لکھ رہے ہیں. تو یہ کہتے ہیں، کیا اس کا جواب کیا دیتے ہیں؟ کہتے ہیں مے بی آئی ایم اے نان رائٹر، آئی ایم این ان ریڈیمڈ جرنلسٹ اینڈ کالمنسٹ ماسکریڈنگ ایز اے رائٹر آف فکشن. آئی ہیو آلویز بلیوڈ that while the inner life of people undoubtedly is and should be the primary concern of creative fiction, this inner personal subjective life is being daily influenced, molded, transformed by external forces. No man or woman is totally free from the impact of this objective social reality. اور پھر لکھتے ہیں، اب یہ اس کو آپ اور غور سے سنیے. پرسنلی آئی ہیو نیور کیئرڈ فار دا سٹل ڈسٹنکشن بٹوین جرنلسٹک اینڈ آرٹسٹک سنیما. مجھے کوئی فکر نہیں ہے کہ اس کا کیا ڈسٹنکشن ہے جرنلزم کا اور آرٹسٹک سنیما کا. ریئلزم ان پینٹنگ واز ونس ریڈیکیولڈ ایز کلر فوٹوگرافی. ایک زمانے میں جو ریئلزم پینٹنگ میں ہوتا تھا اس کو کلر فوٹوگرافی کہا جاتا تھا. Realism in literature is called journalism, but good imaginative inspired journalism has always been undistinguishable from a real purposeful contemporary literature. Aur phir likhte hain, ab ye Karl Marx ke bare mein kehte hain. There was a special correspondent called Karl Marx
whose dispatches to New York Herald Tribune is now part of the scriptures of communism. So, journalism mein, short story writing mein, novels mein, filmon mein kya distinction hai, iska ek inka ye usme inki ye ek humne apni kitab mein bhi diya hai. It is called Credo of a Non-Writer. Uske baad aate hain hum Abbas sahab ke short story collections pe. Aapko malum hai ki Abbas sahab ne taqreeban 90 short story likhi. Unke afsanon ke majmue jo ki zyada tar kho gaye hain aur zyada tar available nahi hain, usme ek ladki paav mein phool zafran ke phool, main kaun hoon kehte hain jisko ishq diya jale sari raat, Paris ki ek sham, gehun aur gulab, 20th sadi ke Leila Majnu, neeli saari, naye dharti naye insaan. Ye sab unke novels hain. Uske alawa unke plays hain, unka bahut maqbool play hai Zubaida, unki autobiographies hain aur unka novel hai, bahut hi ek ahem novel hai hum sab ke liye. Uske bare mein ek main aapko baad mein uski baat karungi. Inqilab. To ye unki kahaniyan hain aur apni kahaniyon ke bare mein wo kya likhte hain. वो लिखते हैं कि मैं अपनी कहानियां एक माहिर घड़ीसाज की तरह लिखता हूं. माहिर घड़ीसाज जिसका एक-एक जौहर जगह पे होना चाहिए. I am going to quote from his I am not an island. I have made it a principle to work on a story like a watchmaker. I want to be perfect in all its jewels. I want it to tick. मैं चाहता हूं कि वो घड़ी चले. I never write a story for money, though it may bring me some money. I make my living by freelance journalism and by script writing for films. The story I write, and incidentally the films I direct and produce, are my creative indulgences. मतलब जो कहानियाँ मैं लिखता हूँ, मैं पैसे के लिए नहीं लिखता. अगर मुझे कुछ उससे आमदनी हो जाए तो कोई बात नहीं. जहाँ जो कहानियाँ मैं लिखता हूँ, जो फिल्में ये बनाता हूँ, ये मेरी creative indulgences हैं. I do not write a story until the story itself compels me to write it. ये समझिए आप. वो कहानी जो मुझे मजबूर कर देती है मुझे लिखो, वो मैं कहानी लिखता हूँ, नहीं तो मैं कहानी नहीं लिखता. अब इनकी स्टाइल पर जरा सुनिए कि कृष्ण चंद्र साहब क्या कहते हैं अब्बास साहब की स्टाइल पे. ये मैंने कृष्ण चंद्र ने एक तारुफ लिखा था अब्बास साहब की एक कहानी का कलेक्शन है पाँव में फूल. उसमें कृष्ण चंद्र साहब बहुत अच्छे अब्बास साहब के दोस्त थे. 30 साल उनकी दोस्ती रही और हमेशा कहते थे कि कृष्ण मुझसे अच्छा शॉर्ट स्टोरी राइटर और मुझसे अच्छा शॉर्ट नॉवलिस्ट है. कृष्ण चंद्र साहब कहते हैं, मैं जब अपने अफसाने पढ़ता हूँ और इस्मत बेदी और मंटू के, तो मुझे ऐसा मालूम होता है कि हम लोग, यानी मैं, इस्मत, बेदी और मंटो, एक निहायत खूबसूरत रथ पर बैठे चले जा रहे हैं और अब्बास हवाई जहाज में सफर कर रहा है. अपने हाथ शेरियत है, खूबसूरती है, गाड़ी के पहिए मुनक्कश हैं, जोदा जो है उसका जो सीट है उस पर वो जड़ाऊ है, घोड़ों के गले में नुकरई घंटियां हैं, लेकिन चाल में कयामत की सुस्त रफ्तारी है और सड़क कच्ची है. समझे? यानी हमारी चाल में कयामत की सुस्त रफ्तारी है और सड़क कच्ची है. जगह जगह हिचकोले लेने लगते हैं, लेकिन अब्बास की तहरीरों में कहीं हिचकोले नहीं. सड़क साफ सीधी और पुख्ता है और कलम में रबर के टायर लगे हुए हैं. हवा की रवानी, परवास की तेज रफ्तारी, दोनों इसमें मौजूद हैं. जाहिर है कि मौजूदा दौर और आने वाले मसाइल हम रथ में बैठकर तय नहीं कर सकते. समझे आप? जाहिर है कि मौजूदा दौर और आने वाले मसाइल हम रथ में बैठकर तय नहीं कर सकेंगे. इसके लिए हमें फिजाई परवास से काम लेना पड़ेगा. शेरियत को खैरबाद कहना पड़ेगा कि जमहूरियत का तकाजा यही है कि अदीब ज्यादा से ज्यादा साफ, सलीस और आसान जबान इस्तेमाल करें जो जमहूर की समझ में आ सके. लिटरेचर मस्ट बी एक्सेसिबल एंड अंडरस्टैंडेबल. जो जमहूर की समझ में आ सके उसे भारी भरकम अल्फाज से मरूब करने की कोशिश न करें.
پھر کہتے ہیں مغرب میں تو, اب یہ سنیے غور طلب ہے کہ مغرب میں تو ادب کے ڈانڈے بلند صحافت سے ملتے جا رہے ہیں اور رپورتاج کو فروغ حاصل ہو رہا ہے, جملے چھوٹے اور سلیس تر ہوتے جا رہے ہیں لیکن ان کی فکری رفتار تیز تر ہوتی جا رہی ہے. اپنے ہاں یہ رنگ صرف عباس میں ملے گا. اینڈ آف کوٹیشن. اب تھوڑا سا عباس صاحب کی فلموں کا ذکر. یہ عباس صاحب نے اپنا کیریئر شروع کیا بامبے کرونیکل میں, ایک اخبار تھا اس میں فلم کرٹک کے طور سے انہوں نے اپنا کیریئر شروع کیا, تاکہ وہ آئے تھے پانی پت میں, پانی پت سے بمبئی جب آئے تھے تو ان کے والد صاحب نے ان کو صرف 500 روپے ان کے پاس تھے, 500 روپے دیے تھے, اور ان کی ماں نے ان کو ایک پوٹلی ستو دیے تھے. ستو گھول کے کھانے سے بھوک تھوڑی سی, بھوک میں تھوڑا سا پیٹ بھر جاتا ہے. تو انہوں نے اپنے آپ کو عبداللہ بریلوی کے ساتھ اپرینٹس کے طور سے لگایا. آخر اتنی بری حالت ہو گئی کہ وہ گئے عبداللہ بریلوی کے پاس اور کہنے لگے میں تو واپس جا رہا ہوں وکالت کرنے, میں نے وکالت پڑھی. کہنے لگے کیوں؟ کہنے لگے کہ بھوکے پیٹ اب کچھ نہیں ہوتا. تب ان کو 75 روپے مہینے پہ بامبے کرونیکل میں ان کو رکھا ایز اے فلم کرٹک. اس وقت انہوں نے شانتا رام کی ایک فلم بنی تھی آدمی, اس کا ایک ریویو لکھا, ان کو بے حد پسند آئی. وہ پہلے ستیجیت رے نے جب پاتھر پانچلی بنائی اس سے 10 سال پہلے دھرتی کے لال بنی. اس کے بعد انہوں نے کہانیاں لکھی فلم کی, جیسے پنا, ایکٹریس, آدھی رات, ناز, یہ سب باتیں ہم لوگ بھول چکے ہیں. اور پھر انہوں نے اپنی کمپنی بنائی نیا سنسار, اور انہوں نے نیا سنسار میں ایک طرف اپنی فلم بنائی انہونی, دوسری طرف راج کپور کے لیے آوارہ لکھی. اور انہونی میں انہوں نے ہیریڈیٹی ورسز انوائرنمنٹ کے, اس کی تھیم پہ انہوں نے فلم بنائی. آوارہ اور انہونی ایک دوسرے کی کاؤنٹر فلمیں تھیں, اس کے بارے میں بھی ہم آپ کو بتائیں گے. اور پھر انہوں نے باقی فلمیں بنائیں, راہی, منا. اور منا کے بارے میں جب انہوں نے منا بنائی, پہلی فلم تھی جس میں گانا نہیں تھا, تو ایڈنبرا فلم فیسٹیول میں یہ دکھائی گئی اور کہا گیا کہ دس از دا وردیسٹ فلم آف دا انٹائر فیسٹیول. اس کے بعد انہوں نے پہلی فلم موس فلم اسٹوڈیوز کے ساتھ پہلی اشتراک انڈو سوویت فلم بنائی, پھر چار دل چار راہیں, شہر اور سپنا. اور یہ اس طرح سے بناتے گئے فلم, بناتے گئے, اور ان کو جہاں اپنے ملک میں ڈسپوائنٹمنٹ پہ ڈسپوائنٹمنٹ ہوئے, فلمیں فلاپ ہوتی گئیں باکس آفس پہ, وہیں بین الاقوامی سطح پہ ان کی بہت بڑی پذیرائی ہوتی رہی, اوارڈز ملتے رہے, یہ سب سلسلہ چلتا رہا. جبکہ جب انہوں نے اپنی فلم شہر اور سپنا بنائی جس میں ان کو پریزیڈنٹس گولڈ میڈل ملا, اس وقت ایک رشین ڈائریکٹر ہے اندری کانیز, اس نے کہا, اینڈ آئی کوٹ, ڈائریکشنل ٹیکنیک آف عباس ان شہر اور سپنا کین بی کمپیئر ٹو دا بیسٹ ورک آف سرج آئیزنسٹائن. اگر یہاں کوئی فلم کے اسٹوڈنٹس ہیں تو ان کو معلوم ہے کہ آئیزنسٹائن کا نام فلموں کی ہسٹری میں اور فلموں کے کرٹیسزم میں بہت بڑا نام ہے. اور اس کے بعد انہوں نے اپنی فلم بنائی, بہت ایک لینڈ مارک فلم بنائی, ٹیل آف فور سٹیز. اور آخر میں انہوں نے جو دو تین فلمیں بنائی, اس میں آسمان محل جو حیدرآباد میں سیٹ تھی اور جس کو اوارڈ ملا کارلووی ویری میں, اور پھر بمبئی رات کی باہوں میں, سات ہندوستانی, دو بوند پانی, مطلب جتنی فلمیں عباس نے بنائیں وہ سب اپنے, ہی واز اے مین ہو واز اہیڈ آف ہز ٹائمز, اپنے ایک انسان جس نے کل دیکھا تھا. یعنی آج اس نے پانی کے مسئلے پہ بنائی, نکسل کے مسئلے پہ بنائی, اس نے اربنائزیشن کے مسئلے پہ بنائی, اس نے بچوں کے ایکسپلائٹیشن پہ بنائی, اس نے عورتوں کے ایکسپلائٹیشن پہ بنائی, اس زمانے میں جبکہ کوئی نکسل کا نام نہیں لیتا تھا, اس زمانے میں جبکہ پانی کی کوئی قلت نہیں تھی. اور اب ہم کہتے ہیں کہ دا ون آف دا موسٹ امپورٹنٹ ایشوز آف دا 21st and 22nd century از گوئنگ ٹو بی دا ایشو آف واٹر. تو لنڈن ٹائمس نے لکھا عباس صاحب کے بارے میں, اینڈ آئی کوٹ, کے عباس از دا بیسٹ انڈین ڈائریکٹر کنسرن ود سوشل امپلیکیشنز آف ہز سبجیکٹ, انکوٹ.
تو اس طرح سے عباس صاحب نے بہت سی پہل کی. انہوں نے ان کے وہ چاہتے تھے کہ فلم کا جو ایک پوری کمیونٹی ہے اس کو کلیکٹیوائز کر کے فلم فورمز بنائیں. فلموں میں جو رائٹرز کو نظر انداز کیا جاتا ہے اس کے لیے انہوں نے ایک یونین آف فلم رائٹرز بنائی. اب آپ سنتے ہیں کہ جاوید اختر صاحب نے کاپی رائٹ کی بات کی ہے, گانے لکھنے والوں کو اگنور کیا جاتا ہے. عباس پہلا ایسا انسان تھا کہ جس نے یہ ریئلائز کیا کہ فلم کو انڈسٹری کا نام, بہت چڑ تھی ان کو اس بات سے کہ فلم انڈسٹری, ہی ہیٹڈ دا ورڈ فلم انڈسٹری. ہی سیڈ انڈسٹری کارخانہ ہے اور فلم کارخانہ نہیں ہے, فلم جو ہے اٹس اے کریٹو انڈیور. تو اس میں انہوں نے اپنی یہ ایک طرح سے یہ سوچ تھی, انہوں نے یونینائز کر کے, کوآپریٹائز کر کے, لوگوں کو اکٹھا کر کے, اینڈ ہی فوٹ فار دا سیم رائٹس ان دا فلم ورلڈ ایز ہی سوٹ آؤٹ سائڈ. تو آخر میں میں کہنا چاہتی ہوں, یہ اس بات کے بارے میں کچھ اشارہ کیا تھا ہمارے کالیگ وہاب قیصر صاحب نے شروع میں, کہ ان کی جو کمپلیکس ریلیشنز ود دا پروگریسو رائٹرز, اس کی بہت لمبی کہانی ہے, اس وقت میں اس میں جانا نہیں چاہتی. میں صرف دو لفظ آپ کو ان کے ناول انقلاب کے بارے میں بتانا چاہتی ہوں. انقلاب ایک 600 صفحے پہ, ابھی آپ سنیے کیونکہ اس سے آپ کو پورا جو اردو اور ہمارے ہندوستان میں جو پبلشنگ کی حالت ہے اس کو آپ بہت اچھا آئینہ ہے. ایک 600 صفحے پہ مبنی ایک ناول ہے انقلاب عباس صاحب کا. اس کو کسی حالت میں انڈیا میں کوئی پبلش کرنے کو تیار نہیں تھا, کہا یہ بہت اٹس ویری بلکی, بہت زخیم ہے, اس کو نہیں پبلش کریں گے. فائنلی 1954 میں اس کا جرمن ٹرانسلیشن ہوا اور اسی سال میں وہ رشیا گئے اور وہاں اس کو لے کے گئے. تو اس کا ٹرانسلیشن انہوں نے بہت پسند کیا اور اس کا انہوں نے کہا, انقلاب نام کے تو ہزاروں کتابیں تھیں رشیا میں, تو انہوں نے یو ایس ایس آر, تب تو یو ایس ایس آر تھا, تو انہوں نے اس کو پبلش کیا. اس کا نام رکھا سین انڈی, جس کا مطلب ہے سن آف انڈیا, اور اس کی 90,000 کاپیز اس کی ہاتھوں ہاتھ بک گئی. اس کا پرنٹ آرڈر تھا 90,000, اور اس کے بعد ساری سوویت لینگویجز میں یہ چھپی, یوکرین, قزاقستان, اذربائیجان, اور 50,000, 40,000, 20,000 کاپیاں ہاتھوں ہاتھ بک گئیں, مگر ہندوستان نے نہیں پہچانا. اور آخر پبلشر نے کہا اس میں سے 150 صفحے کم کرو تو پھر ہم انگریزی میں اس کو چھاپیں گے. تو بہت ایک, آپ کو پتہ ہے آپ میں سے بہت سے رائٹرز ہیں, ایک پیج بھی کم کرنا مشکل ہے. بہت مشکل سے انہوں نے اس میں 100 پیجز کم کیے اور یہ 1956 میں انگریزی میں چھپی. اور اس کے بعد انہوں نے اپنے پیسوں سے, اور ان کے پاس سرمایہ بالکل نہیں تھا, اپنے پیسوں سے انہوں نے کس قدر مشکل سے اس کتاب کو اردو میں چھاپا, اور آخر میں کہا کہ مجھے بہت, آخر میرے دل کو بہت اطمینان ہوا کہ میری اپنی زبان میں میری کتاب چھپ گئی. اور اس سلسلے میں یقیناً ہمارے گورنر صاحب نے جو اس میں ایک رول ادا کیا ہے, اور میں چاہوں گی گورنر صاحب اس کی طرف خود اشارہ کریں جب بات کریں عباس صاحب کو, انہوں نے کس طرح سے پوری پارلیمنٹ میں عباس صاحب کا ایشو ریز کیا. اینڈ دا انڈین پارلیمنٹ اپولوجائزڈ اینڈ بیک ٹریکڈ بیکاز آف واٹ یو ڈڈ سر, اینڈ آئی وڈ لائک یو ٹو سے اٹ یور سیلف, کیونکہ میں کچھ بھی کہوں آپ جیسی, جس طرح سے آپ کہیں گے وہ نہیں, میں اس طرح سے بات نہیں کر سکتی ہوں. تو آخر بالکل آخری پوائنٹ میں یہ میں کہنا چاہتی ہوں کہ عباس صاحب نے اپنی زندگی بھرپور طریقے سے جی, بھرپور طریقے سے جی, ان کو کوئی ریگریٹ نہیں تھا. اور ایک ان کا اقتباس ہے جو میں چاہتی ہوں کہ آپ میری, میں نے آپ کا بہت ٹائم لیا ہے مگر پھر بھی آپ اس کو اقتباس کو کیئرفلی سنیں, کیونکہ میرے نزدیک یہ ان کی پوری زندگی کا نچوڑ ہے. کہتے ہیں, اور آخر میں میں یہ سوچتا ہوں کہ ان 73 سالوں میں, یاد رہے 73 سال زندہ رہے اور 74 کتابیں لکھیں, اور ظاہر ہے ایک سال کی عمر سے تو انہوں نے کتابیں لکھنی شروع کی نہیں تھیں. تو آخر میں میں سوچتا ہوں کہ ان 73 سالوں میں میں نے کیا حاصل کیا اور کیا گنوایا, کیا کھویا, کیا پایا. لیکن کیا زندگی ایک بنیے کی طرح نفع نقصان میں ہی تولا جائے؟ کیا زندگی کو ایک بنیے کی طرح نفع نقصان میں ہی تولا جائے؟ یہ کافی نہیں کہ ان سالوں میں
میں ایک بھرپور زندگی جی سکا، میں نے شدید جذبات محسوس کرنے کی دولت پائی، میں نے شدید جذبات محسوس کرنے کی دولت پائی، میں نے نہ صرف تاریخ کا اہم ترین دور دیکھا بلکہ اس انسانیت کے اس عظیم ڈرامے میں حصہ لے پایا۔ میں نے گاندھی سے گفتگو کی، مجھے جواہر لال کو قریب سے ہر پہلو ہر مزاج میں دیکھنے کا موقع ملا۔ میں نے سروجنی نائیڈو کی آواز سنی اور مولانا آزاد کے ساتھ صبح 5 بجے چائے پی۔ میں نے دنیا بھر کی سیر کی، میں نے کروشچیف کو اپنی غلط روسی سے ہنسایا، کروشچیف بہت کم ہنستے تھے، میں نے کروشچیف کو اپنی غلط روسی سے ہنسایا اور دنیا کے پہلے فضائی مسافر گاگرن سے زمین پر اترتے ہوئے ملا، مصافحہ کیا۔ میں نے بڑے غلام علی خان، صبح لکشمی اور اونکار ناتھ ٹھاکر کی موسیقی کا لطف اٹھایا۔ اب میں آپ کے سامنے یہ کیوں اقتباس پڑھ رہی ہوں، اس لیے کہ ہیئر از اے ملٹی ڈائمینشنل پرسنالٹی، سو مینی فیسٹس۔ میں بڑے غلام علی خان، صبح لکشمی اور اونکار ناتھ ٹھاکر کی موسیقی کا لطف اٹھایا اور جوش فیض اور سمترا نندن پنت کی شاعری سنی۔ میں نے اولانووا کا رقص دیکھا اور پکاسو، رامبرانٹ اور ڈاونچی کی تصویروں کی زیارت کی۔ اور پھر لکھتے ہیں، میں نے حسن خابیدہ، حسن متحرک اور حسن تعمیر اور حسن فطرت دیکھا اور حسن انسانی اور انسان کی تخلیق کی خوبصورتی محسوس کی۔ اور آخر میں لکھتے ہیں، میں تاج، اجنتا اور ایکروپولس تک پہنچا ہوں اور ہمالیہ کی چوٹی، کھلنن مرگ کے حسین سبزہ زار اور اسٹیچو آف لبرٹی تک چڑھ پایا ہوں۔ میں نے مہاتما بدھ کا پرامن چہرہ اور مونا لیزا کی غمگین مسکراہٹ دیکھی۔ میں حضرت عیسیٰ کے ساتھ رویا ہوں اور چارلی چیپلن کے ساتھ